بسم الله جی بسم الله دوستو راجا ابو حسین افغان کرا سٹیج پہ بالکل نیڑا نیڑا ہے تے جلا سٹیج اوپر اچھا تے پھر سب بھرپور تالیاں نال استقبال کر رہا ہے آف بدر اقبال آف ککھڑا سائی رحیم نے اللہ جنن بخشا اس دوست نے آف بدر کی لقب دتا سی درد نہ صفی آفت مدر اگر میری آواز سن لیں برائے مہربانی اسٹیج کے نزدیک ہو جی آفت مدر اقبال آف ککھڑا دوستو دسنے راجا ابد حسین آف مانکرا اور درد نہ سفیر آفت مدر اقبال انگلینڈ میں بھی جلا آلہ میں بھی پروگرام کرنے سے گوریاں بھی کمالا بانیاں سی آفت جی بہت کم لمبا کری کھڑے ہے کہ بس ہے آفت جی ٹائم شروع ہے راجا رمضان اور جانا صاحب ٹائم کیپر ہی ہے یہ وہ گل سنو آفت نے کہ تھالیا دی ہے کہ ستے رضائی کی دی ہے سسٹیجا برالے مار رہے ہیں دوستو آج دیاری بھی اصلا آفت مدر صاحب راجا آبت صاحب اور میں کٹھے سے ایک پنڈی محفل سی اومی میلاد نہیں محفل سی جس نے آفت مدر صاحب بھی نات پڑھی اور راجا آبت حسین آف مان کرا بھی نات سنائی اے دوے دوست عشق رسول سرکار نے محفلہ سے جانے رب تعالیٰ نے کی سلامت رکھا ہے اور اسے طرح محفلہ سے جانے رہے بسم اللہ بسم اللہ آلو جی آلو جی جی دوستو آج نا خوبصورت پروگرام سلسلہ جشن میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زیر تمام انجمن عاشقان اولیاء مرکز گجر خان یادا بابو ظفر علی سجاد مرحوم نیا اور اس پروگرام میں روح رواں جناب راجہ ظفر علی اور جناب راجہ محمد رمضان عرف جانا انہوں نے تمام دوست احباب اور اج اس محفل نے مہمان خصوصی جناب راجہ ناصر یونس صاحب ممتاز سماجی سیاسی شخصیت امرائی ٹریول میں پروپرائٹر اور ڈائریکٹر انہوں سے علاوہ جناب چودھری آسم صاحب چودھری عامر جاوید صاحب جناب راجہ فیاض صاحب جناب قدیر پٹی صاحب اور دیگر تمام معزز مہمانان نے گرامی اور دوستو شیر خانی نے ٹائم شروع ہوئی پیا اے شیر خان یقیناً ہون آئے پر انہ کی کوئی پتہ نہیں کہ تسان کیڑے جوش اور جذبے نال بیٹھے ہو
دسنا انہاں دوواں شیرخانہ کی ہے باقی تے ساری محفل کی پتہ ہے کہ تساں کس طرح پروگرام پہ سننے ہو جس طرح تساں نا جوش اور جذبہ دسی اس طریقے نال شیرخان وی پروگرام پیش کر سن نعرہ تکبیر نعرہ رسالت اس طرح نہیں اس طرح یہ پھر ایڈا چنگا نہیں کر لگا جی اس طرح نعرہ مارے اندر نعرہ رسالت ہن تک کہ دلوں واسط کر دیے کم از کم گلیانے موڑ تو پرا جایا نا پر بیٹھے ہی اسا گلیانے موڑ جائے انشاءاللہ منکروں دے کناں کی پھاڑ نہیں جاسی نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فوز بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله حاضرين ذی وقار صدر محفل میرے نہایت ہی محترم جناب جتنے بھی شعراء کرام آئے اس انجمن روح روان راجہ غضنفر صاحب راجہ رمضان عرف جانا صاحب اور انہوں نے جتنے بھی احباب ہیں اور مہمانان گرامی باشمول سٹیج سیکرٹری صاحب جی ساری محفل دی بے شمار رونق ہے اور دیگر سارے احباب دور نزدیک تو آئے ہو سرکار دی محفل سجانے والے ہو حاضرین ذی وقار سارے کے السلام علیکم لمبی تقریر نہیں میں صرف دو گلاں کرنا چاہ رہا ہوں محفل اللہ نے بابرکت نہ تو شروع ہے اور محفل بھی سرکار نے کرم نہ سرکار ہی اتنی ہی محفل ہے اور آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں اتنے بڑے بڑے جانے بچانے تو پرانے محبت والے چہرے میں کی نظر آنے پہ اگر میں نام کے نہ شروع کر سا ہمارے واسطے دشواری پیدا ہو جا سکتی مختصر ایک گل کری کہ اسا محفل شروع کر سا چونکہ ٹائم لمٹ ہی چاہے سا میں اپنی طرف نہایت کوشش کر سا کہ میں 10 منٹ پہلے محفل ختم کر چلا گیا جہاں ٹائم دیتا گیا اس نے مطابق 10 منٹ پہلے محفل چھوڑ دیا نہ کہ اسا نفس فالتو نہ یہ گل نہیں ہونی انشاءاللہ میں عرض کر رہا اللہ پاک اسا کی ہر چیز دیتی انمول نتی ادا کیتے جان و مال دیتی دولت دیتی کوٹھیاں کاراں بھی دیتیاں یہ ریل پیل ہے آج کل دولت نہیں اللہ نا فضل آ ہر بندے تے لیکن اللہ اپنے احسان نہیں جتلایا سکی اسے کو پوچھو جس نے اکھا نہیں اسے کو پوچھو جہاں ٹوڑ ہی نہیں سکنا تھا پر ٹوڑنا میں لتا نہیں قدر کیا ہونی قدرت نہ ہی بنایا ہے قبضہ بھی کدھا کام نہ کرا ہے کوئی دنیا نہ کاریگر اس قبضے کی اپنی حالت اچ نہیں آنی سکنا ہر چیز دیتی زمین آسمان پیدا کیتے رزق پانی ایسا کی ہر پھل میسر کیتا لیکن کسے گلے نہ احسان نہیں جتلایا احسان اس علیہ جتلایا جس اللہ حبیب ایک بریانی ظہور پذیر آئی ہوئی اس اللہ فرمایا اے مومنو ہن میں تسا پر احسان کیتا میں اپنا حبیب تسا پر بھیجی سکیا تو اس حبیب نہ ذکر خیر آ انہاں نے محفل ہے ماشاءاللہ تسا محبت نہ سننے پہ اصلا تسا نال ہی بیچ سننے پہ سے اور شعراء کلام ہی سننے پہ سے اچھے طریقے نال اپنا نظرانہ کدھر سارے شعراء پیش کیتا شعراء کلام چونکہ یہ تخلیقی پہلو ہونا جتنا جتنا ظرف ہونا جتنا ادراک ہونا اس وقت آپ بندے کی پرواز ہونی میں اتھے بالخصوص اپنے مرحوم بھائی بابو غضنفر علی سجاد نے یاد تازہ کرنے ہوئے ہو تازہ تے نہ کیتی وی بھرا ساڑیا ایک گل کرنا چاہنا ہے کہ وہ ایسا روح سی 32 سال لے عرصے وچ نہیں نہیں پتا کہ اس کو میلاد نہ پروگرام نہ کرایا ہوا ہے یا کھڑی شریف اپنی عقیدت کا اظہار نہ کیتا ہوا ہے صرف ایک پروگرام آخری وہ جانا نہیں چاہ رہے سن اصل یہ آخر جی تسا جاؤ محبت نال بلایا اگلے ہاں میلاد نہ پروگرام کراسا سارے دوست احباب بھی ہاں بس وہ گئے تروک اس سے پرواز کر گئے وہ آخری انہوں نے
سفر سی اللہ پاک اس ملاد نی محفل نے صدقے تے سرکار دو عالم نی آمد نے صدقے انہاں نی اگلی منزلہ آسان فرمائے جتنے بھی سارے نال سنگی دوست جدا ہوئے انہاں نی اگلی منزلہ آسان فرمائے ہن جانا تے سارے ہی ہونا آخری گل ہے میں شعر پڑھسا جانا سارے ہی ہونا اے جس طرح سٹیج پر اسن شعر آلے چرائے کلام آئے اپنا اپنا کلام سنایا نے چند کوئی ایسی گلاں ہوسن لوگ بعد دی تذکرے کر سن فلانا شعر فلانے چنگا پڑھیا سا دنیا میں بھی ایسا ہی رول آ کہ اس رول دنیا وچ جا اچھا کردار رول ادا کرسی او صدا بہار رہسی اور یاد رہسی تے محفل دو جن کی کھڑی شریف اور میلاد دی محفل اے بابو رو نیا یادگار سیاں اج تکڑو جو اللہ پاک نے ذکر کرایا اس نے ذکر اللہ بلند کرانا تا او اللہ دا نظام ہونا تو ما ذکر کر میں تو آ کرسا بے اللہ نے ذکر تسا کرسا اللہ کس طرح کرسی اللہ اپنے بندے کو رکرانا پھر میں ہوں لمبی تفصیلی چنا جانا سارے چودھری خالد صاحب ہے چودھری خالد صاحب آئے جناب ٹول تو ماشاءاللہ یوکے اسا اوتھے جانے ہیں بڑی محبتاں اسا نے سامنے بکھیرنے تو ہور وی سنا فل موجود ہے اسا ویلکم کرنے ہیں سارے عزیزاں دوستاں کی تو ہن انشاءاللہ میں پھر اسا شروع کرسا بسم اللہ کس طرح ہے اچھا دو ایک بول ماری کے لوگ سازا نے صرف دو بول گرامی اور سارے
بھائی مور صاحب ملک رضی صاحب اور ملک رشید صاحب انہوں نے خصوصی فرمائش ہے سارے چودھری خان صاحب بیٹھے ہوئے کہ پیر رشید صاحب نے ایک نعت سنائی سکے اس تو بعد سفر منوق شروع کرو میں دو چار بول صرف انہوں نے بس کتاب پر سب زیادہ لمبا ٹائم لے رہے اس تو بعد اصل سفر منوق نے دو چار بول پڑھ سا تو نالے پھر محفل تبدیل کر سکتا ہے چار لاکھ ملک صاحب پیر صاحب نکھو نصیر الدین نصیر رحمت اللہ علیہ گولڑی آرے ارے دل دے دل دے کسی کو اور بسایا نہ جائے گا اور ذکر رسول جس سے بلایا نہ جائے گا سرکار لکھ رہے ملک صاحب یہ تو مولوی الیشور ہے تو سن کی آج فرمائش آج کر رہے ہیں سنا سا اور میں اس نے سب کا دعا فرمایا ہمارے سارے بھائی بابو ظفر الدین سجاد میاں کی منزلہ اللہ سبحان فرمائے جس نے اللہ نے محبوب میں ذکر اسی کا اللہ بالکل منسی ہے سرکار فرمانے بسم اللہ شاید دل میں کسی کو اور بسایا بجائے گا Thank you.
ਮੇਖਾਂ ਲੜੀਆਂ ਚਰਬੀ ਪਿਗਲ ਪਿਗਲ ਕੇ ਜਾ ਰਹੀ ਸੀ ਗਰਮ ਰੇਤ ਦਾ ਲਟਾਏ ਕੇ ਛਾਤੀ ਉੱਪਰ ਗਰਮ ਗਰਮ ਪੱਥਰ ਰੱਖੇ ਗਏ ਕਾਫਰਾਂ ਪੁੱਛਿਆ ਬਿਲਾਲ ਹੁਣ ਵੀ ਨਾਮੇ ਮੁਹੰਮਦ ਲੈਸੇ ਉਹ ਸਰਕਾਰ ਮੁਕਾਲ ਫਕੌਲ ਜਨਾਬ ਪੀਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਤੇ ਹਜ਼ਰਤ ਬਿਲਾਲ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਲੈਹ ਅਰੇ ਕਹਤੇ ਥੇ ਯੇ ਬਿਲਾਲ ਤਸ਼ੱਦਦ ਉੱਪਰ ਕੇ اگلی منزل پر قدم رکھنا دو دو بار سارے آسا پڑھ جاؤں اس کے بعد ایسا سبجیکٹ کی تبدیل کر سکتا بسم اللہ جی اگٹ ہو اگٹ ہو تھوڑی دیر دو دو بول بسم اللہ سعودی عربی تو نزاکت آصف راجہ راجہ عزیز راجہ مائیوں راجہ گستاصف ملک عمر اور حاجی سلمان صاحب جنہ شاید حالت سفری سفری گروپ سعودی عربیہ میرے عزیز بہی صاحب اقسائز تو کچہری اسلام آباد تو تشریف آورے مرزا زعفران حاجی رشید تارک اور ملک اشتیاق صاحب میں اتھے اگا بشارت پنچھی اور انہوں نے نا سوڑیا سی نار بیٹھا سکتا ہے سارے مہمانے گرامی چودری خالد صاحب جناح ہوتل تو تشریف آورے اور باقی عباب سارے جنان صاحبیوں دوشائی مجرد سنجر آلے آتف سو سنجر آلے چونکہ دوستہ بابا جی خواہش سی دو چار بول میں مرحوم بابو غزنفر علی سجاد میں پڑھنا پسند کرسا اس حوالے نال چونکہ اس محفل تکونا ویسے تے باب محبت آنے لیا یادا اصلی ہے اصلی ہے خاص تہوار ہونا عید نہ دے اس لئے یاد ذرا تیز ہو جائے آج میلاد کا موقع آیا آج بھی اس سے کیفیت بدل جانی بندے لی بسم اللہ لکھو عزیز سرائی رفاق
شانتو سوكتو شادا نكيو شادا سورا I'm not.